آداب آپ کا استقبال ہمارے چینل شمع اردویندی میں آج میں آپ کے لیے لے گا ہوں کلاس ایٹ اپنی زبان کے قواعد 13 مترادف الفاظ ہم معنی الفاظ مترادف کہلاتے ہیں اس طرح کے دونوں الفاظ ایک ساتھ عبارت یا گفتگو میں زور پیدا استعمال کیے جاتے ہیں جیسے جو وا سے جڑ جاتے ہیں جیسے آب و تاب رنج و غم غور و فکر جنگ و دل خط و کتابت نیست و نابود خوش و مست عہد و پیار رسم و رواج سیر و سیاحت عیش و عشرت شان و شوقت نظم و نسق مکر و فریب ظلم و ستم جاہ و جلال شور وغیرہ شور و غل اور قدرت و قدر و منزلت وغیرہ امید ہے کہ پسند آئے گی ویڈیو پلیز لائک کریے چینل کو سبسکرائب کریے